कुछ इस किस्म के हैं कि इसको हमें थोड़ा सा अर्ली करना पड़ा। जिस इशू के ऊपर मैंने आप सबको आज तकलीफ़ दी है, उस इशू पे पिछले एक हफ़्ते से टीवी चैनल्स पे, प्रिंट मीडिया में, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में काफ़ी बाज़गश भी चल रही है और उस पर बातचीत और कई बातें भी चल रही हैं। और इनफॉर्मली इस प्रेस कॉन्फ्रेंस से पहले भी कुछ चैनल्स को, कुछ दोस्तों तक कुछ डिटेल आई भी हैं, विच इज़ ओके, कोई उसमें ऐसी बात नहीं है, क्योंकि ये हमने इसको फॉर्मल रखा है आज। और बेशक आपको इसके बारे में पहले थोड़ा सा इल्म भी था, सबको इल्म था, तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि आजकल का दौर ऐसा है कि बहुत फास्ट ट्रांसमिट होती हैं न्यूज़ और इन्फॉर्मेशन। तो अच्छा है कि ये उस वक्त भी हुआ और अब भी हो रहा है, आज मैं कर रहा हूँ इसको। तो लेकिन ये बताना ज़रूरी था, क्योंकि कई कयास आराइयाँ चल रही थीं, सवालात उठ रहे थे कि रिकवरी का क्या स्टेटस है, वाक़या किस तरह से हुआ। तो उसमें इन सारी कन्फ्यूजन्स को, और फिर ज़ाहिर है आगे के फ्यूचर की इम्प्रूवमेंट के लिए भी ये ज़रूरी था कि हम आपके सामने सारी बातें रखें और इसको हम सारे मामले को आपके सामने तफसील के साथ रखें। तो ये 11/10 यानी आज से तकरीबन 6 दिन पहले इसमें जो आटली मैदान थाना है, जो बिल्कुल मेरे ऑफिस के साथ के अकब में ही है, इसमें ये चोरी रिपोर्ट हुई 2,07,71,500 रुपये की थाने की बिल्डिंग के अंदर से, जहां हमारी केस प्रॉपर्टीज़ रखी जाती हैं वहां से। तो बड़ा अनयूजुअल सा वाक़या था, अफसोसनाक वाक़या था। और उस पर फिर तफ्तीश शुरू हुई, जिसमें जो टीम मैंने बनाई उसमें मेरे लेफ़्ट पे एसएसपी साउथ बैठे हैं असद रज़ा साहब, और मेरे राइट पे बहुत ही काबिल अफसर एसपी इन्वेस्टिगेशन साउथ जाहिदा परवीन साहबा थी, और एसपी सदर अली मर्दान थे। प्लीज़ कॉल हिम इफ ही इज़ अराउंड। तो वो इन तीनों ने इस पे तफ्तीश शुरू की, अलॉन्ग विथ जो हमारे दूसरे जूनियर रैंक के ऑफिसर्स थे, और इन्होंने बड़ी मेहनत की और 48 घंटों के अंदर इन्होंने रिकवरी इफ़ेक्ट में लाए ये। और इस वक्त टोटल जो इस वक्त तक की रिकवरी हुई है वो 1,82,71,500 रुपये। सो हम अब भी तकरीबन 25 लाख रुपए शॉर्ट हैं, जिसका प्रोसेस अभी चल रहा है। अब ये वाक़या इस तरह से होता है कि आप सबके इल्म में होगा कि आईजी साहब सिंध की और एडिशनल आईजी साहब कराची, और फिर मेरी तरफ से सारे जोन डीआईजीज़ की तरफ से, एसएसपी की तरफ से ये ड्राइव चली थी कि हम हर थाने को कराची के सीसीटीवी कैमरास के साथ इक्विप करें। तो हमने हर थाने को इक्विप किया, और पिछले कोई 4 महीने से मैंने अपने जोन में हर थाने के मालखाने को भी सीसीटीवी कवरेज में हम लेकर आए। तो ये मैं समझता हूँ कि इस डिटेक्शन में इस सीसीटीवी का मालखाने पे होने का एक हमें बहुत बड़ा फ़ायदा हुआ। वो जो फुटेज आप लोगों ने भी शायद देखी हो, या वो जो तस्वीर आपने देखी हो, उसमें चोरी करते हुए तो कोई नहीं दिखाया जा सकता, लेकिन हमारी टीम ने जब जो लॉक था उस अलमारी का जहाँ पे ये केस प्रॉपर्टी पड़ी हुई थी, उसको एग्ज़ामिन किया, तो 6 और 7 अक्टूबर की रात जो सीसीटीवी 1-1.5 घंटे के लिए थाने पे बंद कर दी गई, नहीं चली, और उसके बाद जब कैमरा दोबारा ऑन होते हैं तो लॉक की पोजीशन चेंज थी। तो उससे पहला शक जनरेट हुआ कि ये उस रात को वाक़या हुआ है और ये कार्रवाई उस रात को की गई है। इसी तफ्तीश को वो आगे लेते हुए चले गए, और उस पे जब कुछ स्टाफ को, जो हमारे मुलाजमीन हैं, उनको शामिल तफ्तीश किया, तो उससे बात खुली। क्योंकि देखें, ये बड़ा अनयूजुअल सा वाक़या होता है ऐसा कि थाने में इस किस्म की प्रॉपर्टी इस तरह से गायब हो जाए। मैं आगे जाने से पहले सिर्फ ये बता दूं कि ये प्रॉपर्टी फरवरी में मेरा ही टेन्योर था यहाँ पे, इस साल के शुरू में, जब इस पे कैंट रेलवे स्टेशन के करीब रॉबरी हुई थी, गोल्ड रॉबरी हुई थी, और उसमें सोना उस वक्त रॉब हुआ था, छीना गया था,
اور اس کے بعد جو CIA اور ساؤتھ پولیس نے ریکوری کی تھی تو اس میں سے کچھ ریکوری یہاں ساؤتھ پولیس کے پاس تھی اور کچھ ریکوری CIA جو ہمارا دوسرا یونٹ ہے اس کے پاس تھی. تو یہ وہ کیس پراپرٹی تھی جو تھانے پہ تھی. اور یہ بھی ایک کنفیوژن تھی کہ یہ پراپرٹی مال خانہ جو سٹی کورٹ کا ہے وہاں کیوں نہیں جمع کرائی گئی. تو اس پہ ہمارے تفتیشی آفیسرز نے بارہا وہاں پہ کوشش کی مال خانے میں یہ پراپرٹی جمع کرانے کی, اور اس کے بعد اسٹیٹ بینک میں بھی ہمیں جمع کرانے کو کہا گیا, لیکن کچھ پروسیجرل ایشوز کی وجہ سے, کچھ ڈاکومنٹڈ ایشوز کی وجہ سے یہ وہاں پراپرٹی جمع نہیں ہو سکی. تو یہ تھانے پہ ہی پڑی رہی. اور نیچرلی جب تھانے پہ ایسی پراپرٹی پڑی رہتی ہے تو جو تھانے کا اسٹیشن ہاؤس آفیسر ہوتا ہے, جو تھانے کا ہیڈ محرر ہوتا ہے, اور سنس یہ پراپرٹی تفتیش کے پاس تھی تو سپروائزری انویسٹیگیشن آفیسر جس کو ہم SIO کہتے ہیں, اور کیس کا جو انویسٹیگیشن آفیسر تھا IO تھا, یہ اس کی ذمہ داری بنتی تھی. ان چاروں افسروں کی ذمہ داری بنتی تھی, جس میں یہ ظاہر ہے فیل ہوئے. اور پھر جب تفتیش کو جب آگے بڑھاتے ہیں تو اس میں ہمیں جو پہلا شک ہوا وہ کانسٹیبل شہباز کے اوپر ہوا, جو تھانے کا ڈیوٹی محرر ہے تھا. اور اس کی جب اس سے تفتیش آگے چلی تو یہ اندازہ ہوا کہ وہ اس ساری واردات کا مرکزی کردار تھا اور ماسٹر مائنڈ تھا. اس کے ساتھ کانسٹیبل راہیل جو کہ پولیس مددگار 15 کراچی میں عزیز بھٹی تھانے میں تعینات تھا, ان دونوں نے مل کے یہ چوری کی وہاں سے. اور اس کے بعد یہ جب تفتیش آگے چلی تو پھر اس میں ایک ملزم سید عزیز شاہ ولد گل فرید شاہ جو ان کا قریبی دوست ہے وہ بھی اس میں پایا گیا اس الزام کے تحت. انہوں نے منصوبہ بندی کی ہے, اور جس طرح میں نے آپ کو بتایا 6 اور 7 تاریخ کی شب کو, درمیانی شب کو انہوں نے پراپرٹی کی رقم 2,07,75,000 روپے باہر کے مال خانے کا تالا کھولا ہے انہوں نے, اور اس کے بعد چابیاں انہوں نے ڈپلیکیٹ بنائی تھانے پہ جو پڑی ہوتی ہیں, اور اس کے بعد الماری کا انہوں نے تالا توڑ کے اور یہ کیش نکالا تھا. اب اس میں 85% کے قریب ریکوری ہو چکی ہے. باقی جو ملزمان ہیں وہ اس وقت پولیس کسٹڈی ریمانڈ میں ہیں تینوں, اور اس کے بعد ہم فردر جو تھوڑی سی ریکوری رہ گئی ہے اس کے اوپر پوری کوشش ہے. کیش بھی آپ کے سامنے یہاں موجود ہے جو ریکور ہوا ہے, اور جو سسپیکٹس ہیں جن کو کسٹڈی میں لیا گیا ہے وہ بھی یہاں موجود ہیں. تو یہ سارا واقعہ ہوا تھا جو کہ میں سمجھتا ہوں کہ محنت کے ساتھ, ٹیم کی محنت کے ساتھ ڈیٹیکٹ ہوا ہے, اور اللہ تعالیٰ نے ڈپارٹمنٹ کی عزت رکھ لی, ساؤتھ زون کی عزت رکھی کہ ہم اپنے ہی گھر کے اندر اپنی بلڈنگ سے ایک جو امپورٹنٹ کیس ہوا اس کو ہم ڈیٹیکٹ کرنے میں کامیاب ہوئے. اس پہ فردر تفتیش چل رہی ہے, اور ظاہر ہے جو غفلت ہوئی ہے جن افسروں پہ اس میں تھانے کا جو SHO ہے وہ معطل کیا ہے SSP ساؤتھ نے, تھانے کے جو محررین ہیں وہ جو جتنے بھی محرر ہیں وہ معطل کیے SSP ساؤتھ نے, اور اس کے بعد SP انویسٹیگیشن ساؤتھ نے جو IO ہیں اس کیس کے ان کو معطل کیا, اور جو SIO ہیں ان کو معطل کیا. وہ سارے نام آپ کو اس پریس ریلیز میں مل جائیں گے. یہ ڈپارٹمنٹل کا جو پروسیجرز ہیں, یہ ڈپارٹمنٹل ایکشن بہت ضروری ہوتے ہیں تاکہ دوبارہ کراچی میں یا ایون اندرون سندھ میں کوئی بھی عملدار ہمت نہ کرے کہ کسی کیس پراپرٹی پہ اس طرح سے ہاتھ ڈالے اور اس کے بعد اس کو چوری کرے. تو اب باقی ریکوری کی کوشش پوری چل رہی ہے. جیسے میں نے کہا اس میڈیا کانفرنس کی شروع میں کہ اس میں یہ چیزیں رپورٹ ہوئی تھیں, یہ تفصیل رپورٹ ہوئی تھی, لیکن آج میں نے تھوڑا اور تفصیل کے ساتھ آپ سب کے سامنے رکھی تاکہ اس کو آپ سب ناظرین سامعین تک پہنچائیں کہ اس طرح سے ہم نے اس کیس کو ڈیٹیکٹ کیا. اگر کوئی سوالات کسی کے ہوں تو. 3 جی. اچھا سر, ڈیفنس تھانے میں بھی کیس پراپرٹی چوری ہوئی ہے, کیبل چوری ہوئے تھے, محمود آباد میں کباڑی کو بیچ دی گئی, اس طرح کی وارداتیں بڑھتی جا رہی ہیں. اس پہ جی اس پہ میری جو ایڈیشنل آئی صاحب سے میری بات ہوتی رہتی ہے, ان کی ہمیں ہدایت ہے کہ پورے کراچی کے تھانوں کی اسٹاک ٹیکنگ ہو, اور جتنی پراپرٹیز پڑی ہوئی ہیں ان کی اسٹاک ٹیکنگ ہو, اور اس کا پورا ایک انوینٹری بنائی جائے.
ڈیفنس تھانے پہ یہ جو رپورٹ ہوئی اس کی ایس ایس پی ساؤتھ نے انکوائری کی اور انہوں نے اس انکوائری